लाइव के सत्ताजीम व तकरीम प्रिंसिपल मेम साहिबा, सत्ताजीम व तकरीम असातिज़ा किराम, अजीज तलबा, अजीज तालिबात, जैसा कि आपको मालूम है कुछ दिनों से हमारे स्कूल में दर्स कुरान का आगाज शुरू हुआ है। तो आज हम उसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। अल्लाह ताला इस सूरत के अंदर इन्हें उन लोगों को जवाब दे रहे हैं जो कयामत का इनकार कर रहे हैं, और दूसरा अल्लाह की तख्लीक का तज़किरा कर रहे हैं। और आज का जो सबक है उसमें ये बता दिया जाएगा, कल का जो सबक था उसमें ये बताया गया था कि जहन्नमी लोगों को जहन्नम में जाने के बाद क्या मिलेगा। आज के सबक में ये बताया जाएगा जन्नती लोगों को जन्नत में जाने के बाद क्या मिलेगा। सुनिए, अल्लाह ताला फरमा रहे हैं जहन्नम में जाने वालों की एक वजह कि उन्होंने अल्लाह को नहीं माना होगा और आखिरत पर ईमान नहीं लाया होगा और अल्लाह के नबी को नहीं माना होगा। दूसरी वजह जहन्नम में जाने की उनकी ये होगी, उन्होंने अल्लाह ताला की निशानियों को, अल्लाह ताला की आयतों को झुटलाया होगा। और अल्लाह ताला फरमा रहे हैं फज़ूक़ू फ़लन नज़ीदकुम इल्ला अज़ाबा, हम जहन्नमी लोगों को जहन्नम में जाने के बाद कहेंगे चख लो अजाब का मजा, हम तुम्हें इजाफा नहीं करेंगे मगर हम तुम्हारे अजाब ही को बढ़ाते रहेंगे। यानी कि हम अजाब के अलावा किसी चीज का इजाफा नहीं करेंगे। आपको कोई अच्छी चीज वहां नहीं मिलेगी। जहन्नम में जाने के बाद जहन्नमी को अजाब में इजाफा होता ही रहेगा। आज का जो सबक अल्लाह ताला फरमा रहे मुत्तकीन के बारे में। मुत्तकीन किन लोगों को कहा जाता है? मुत्तकीन अल्लाह से डरने वालों को कहा जाता है, आखिरत से डरने वालों को कहा जाता है। मुत्तकीन अल्लाह के अहकामातों को मानने वालों को कहा जाता है। अल्लाह फरमा रहे इन्ना लिल मुत्तकीना मफाज़ा, बेशक अल्लाह से डरने वालों के लिए बदला है। क्या क्या है, क्या मिलेगा? जो अल्लाह से डरते हैं, जो अल्लाह से डरने वाले हैं, उनको मिलेगा क्या? अल्लाह फरमा रहे हदाइक़ा व अअनाबा, जन्नत में जाने के बाद ये बागातों में होंगे, हदाइक़ा बागों में होंगे, व अअनाबा दूसरी नेमत जो जन्नतियों को जन्नत में मिलेगी, व अअनाबा और इनके लिए अंगूर होंगे, इनके लिए अंगूर होंगे खाने के लिए। अल्लाह फरमा रहे वकवाइब अतराबा, जन्नत में जाने के बाद, जन्नत के जाने के बाद जन्नतियों के लिए हम नौ खास्ता हम उम्र औरतें होंगे, यानी इनके लिए वहां पर इज़्दिवाजी सिलसिला भी होगा। इनके लिए हूरें होंगी। हूरों के बारे में आपने सुना होगा कि अगर एक हूर के जिस्म से थोड़ा सा कपड़ा हट जाए और उसकी नजर दुनिया के लोगों पर पड़ जाए, वो आफताब की लाइट को बेनूर करेंगे, इतनी वो खूबसूरत औरतें होंगी। और जन्नतियों को जन्नत में जाने के बाद यही हूरें मिलेंगी। अल्लाह की नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद है जन्नत में जाने के बाद जब एक जन्नती को जन्नत के एक हूर पर नजर पड़ेगी, एक नजर पड़ने के बाद वो 40 साल तक इस औरत को देखता ही रहेगा और इसके ऊपर से नजर को हटाएगा नहीं कि दुनिया में इस जैसी हसीन औरत कभी देखी नहीं होगी। अल्लाह फरमा रहे वकवाइब अतराबा, नौ खास्ता हम उम्र औरतें होंगी। ऐसी भी नहीं बूढ़ी औरतें भी नहीं होंगी, बिल्कुल इनके एज के बराबर औरतें होंगी। अल्लाह ताला फरमा रहे वजह क्या है? बूढ़ी भी हो सकती है, छोटी भी नहीं, इनकी उम्र के बराबर औरतों का फायदा ये है कि ये उनसे मुतमईन हो और वो इनसे मुतमईन हो। अल्लाह फरमा रहे जन्नत में जाने के बाद इनको एक और चीज मिलेगी वह कअसन बिहाक़ा, और लबालब जामे शराब पीने को मिलेगा। ऐसा शराब जो शराब दुनिया का शराब नहीं होगा, शराब पीने के बाद इंसान की अक्ल खत्म हो जाए या इंसान की सेहत पे तकलीफ पहुंचे, नहीं, ऐसा शराब, शराब तहूरा, पाकीज़ा शराब, और ऐसा शराब इनको पिलाया जाएगा। ला यस्माऊना फीहा लगवन वला किज़्ज़ाबा, ये शराब पीने के बाद इस शराब की वजह से न तो कोई बेहुदा गुफ्तगू सुनेंगे, कोई बेफायदा गुफ्तगू सुनेंगे, वला किज़्ज़ाबा न कोई झूठी बात सुनेंगे। अल्लाह ताला फरमा रहे जन्नतियों को जन्नत में जाने के बाद पहले नंबर पर इनाम मिलेगा, हदाइक़ा बागात में होंगे, व अअनाबा अंगूर इनको मिलेगा। ये दुनिया की तरह अंगूर की तरह नहीं होंगे, साइज में तो वही होंगे, नाम में तो वही होंगे, लेकिन जो जायका, जो मिठास, जो मजा इस अंगूर में होगा वो दुनिया के अंगूरों में आज तक इन्हें कभी मैसर नहीं होगा। और उसके बाद वकवाइब अतराबा, दुनिया में अपनी निगाहों की हिफाजत करने वाले लोग,
دنیا میں اللہ کا ڈر رکھنے والے لوگ، دنیا میں اپنے جسم کی عبادت کرنے والے لوگ، دنیا میں اپنی زبان کی عبادت کرنے والے لوگ، ان کے لیے حوریں ہوں گی، اور ایسی حوریں کہ دنیا میں ان جیسی حور کبھی دیکھا بھی نہیں ہوگا اور ان جیسی خوبصورت عورتوں کو کبھی دیکھا بھی نہیں ہوگا۔ وَكَأْسًا دِهَاقًا، اور لبالب جام شراب ہوگا پینے کے لیے، لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا، جنت میں جانے کے بعد جنتی لوگ نہ کوئی بےہودہ گفتگو اور نہ کوئی جھوٹی بات سنیں گے۔ اللہ فرما رہے جزاء من ربک عطاء حسابا، یہ ان کے رب کی طرف سے بدلہ ہوگا اور پورا پورا دیا جائے گا، بے حساب کتاب دیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کس رب کی طرف سے؟ رب السماوات والارض، وہ رب جو آسمان کا رب ہے، والارض جو زمین کا رب ہے، وما بینہما الرحمن، اور ان چیزوں کا بھی رب ہے جو زمین اور آسمان کے درمیان آپ دیکھ رہے ہیں۔ الرحمن، رحم کرنے والی کی طرف سے ہوگا۔ لا یملکون منہ خطابا، آج کے دن قیامت کے دن کسی کی جرأت نہیں ہوگی وہ اللہ کی سامنے کوئی گفتگو کرے، کسی کی جرأت نہیں ہوگی وہ اللہ کے سامنے کوئی بات کر سکے۔ کون سا دن ہوگا؟ لوگ کیسے ہوں گے؟ فرشتوں کا کیا حال ہوگا؟ یوم یقوم الروح، جس دن روح کا مطلب ہوتا ہے حضرت جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والتسلیم، فرشتوں کا جو سردار ہے، اور فرشتے صفوں میں کھڑے ہوں گے۔ اس کا مطلب ہے وہاں پر ادب کا لحاظ کیا جائے گا، فرشتے کھڑے ہوں گے اور صفوں میں کھڑے ہوں گے۔ یوم یقوم الروح والملائکہ، فرشتے بھی اور جبرائیل اس دن کھڑے ہوں گے اللہ کے حضور، اللہ کے دربار میں، صفا لیل میں، لا یتکلمون، آج وہ بھی نہیں بول سکیں گے اللہ کے سامنے، فرشتے بھی سفارش نہیں کر سکیں گے، فرشتوں کو بھی بات کرنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ الا من اذن له الرحمن، ہاں کچھ لوگ گفتگو کریں گے، کچھ لوگ اللہ کے سامنے باتیں کریں گے، مگر وہ لوگ جن کو اللہ کی طرف سے اجازت ملے گی، لہ الرحمن، جن کو رحمان کی طرف سے اجازت ملے گی، وقال صوابا، اجازت ملنے کے بعد کون سی گفتگو وہ کریں گے؟ حق بات کہیں گے، جھوٹی بات نہیں کہیں گے، سچی بات کہیں گے۔ ذالک الیوم الحق، لوگوں یاد رکھو، اللہ فرما رہے ہیں لوگوں کو، لوگوں یاد رکھو یہ دن آنے والا ہے، یہ دن برحق ہے، اسے کوئی جھٹلا نہیں سکتا، اسے کوئی بدل نہیں سکتا، آنے والا دن ہے۔ فمن شاء اتخذ الی ربہ مآبا، جو شخص چاہتا ہے وہ جنت میں جائے، جو شخص چاہتا ہے جنت کے حوروں سے اس کی ملاقات ہو جائے، جو شخص چاہتا ہے جنت کی نعمتوں سے ملے، اس کو کرنا کیا ہے؟ فمن شاء اتخذ الی ربہ مآبا، سو جو شخص چاہتا ہے ایسی نعمت تو مجھے بھی ملے تو وہ اپنا ٹھکانہ اپنے رب کے پاس بنا لے۔ انا انذرناکم عذابا قریبا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ اعلان کیجئے، میرا کام تھا آپ لوگوں کو آنے والے عذاب کے بارے میں ڈرانا، میرا کام تو ہے یہ کہ میں آپ کو آنے والے عذاب کے بارے میں ڈرا رہا ہوں۔ یوم ینظر المرء ما قدمت یداہ، جس دن وہ عذاب آئے گا، یوم ینظر المرء، جس دن عذاب آئے گا آدمی دیکھے گا ما قدمت یداہ، ان چیزوں کو جو اس نے آگے بھیجی ہوں گی، جو انسان نے دنیا میں آگے بھیجی ہوں گی وہ چیزیں بھی دیکھ لے گا، جو پیچھے چھوڑی ہوں گی ان چیزوں کو بھی دیکھے گا، جو عمل کیے ہوں گے ان کو بھی دیکھے گا، جو گناہ کیے ہوں گے ان کو بھی دیکھے گا۔ اب کریں گے کیا؟ وَيَقُولُ الْكَافِرُ يَا لَيْتَنِي كُنتُ تُرَابًا، اور اس دن انکار کرنے والے کہیں گے، اللہ کو جھٹلانے والے کہیں گے، اللہ کے نبی کو جھٹلانے والے کہیں گے، آخرت کو جھٹلانے والے کہیں گے، قیامت کا انکار کرنے والے کہیں گے، کاش جس دن ہم دنیا سے چلے گئے تھے، کاش جس دن ہم دنیا سے اٹھ گئے تھے، جس دن ہم مٹی میں ڈالے گئے تھے، جس دن ہم قبر میں ڈالے گئے تھے، کاش اگر ہمارا صفا اسی وقت ہو جاتا، ہمارا کام تمام اسی وقت ہوتا، آج ہم اللہ کے حضور کھڑے نہیں ہوتے۔ اللہ فرما رہے یوم ینظر المرء ما قدمت یداہ، جس دن آدمی دیکھے گا جو کچھ آگے بھیجا ہوگا، وَيَقُولُ الْكَافِرُ يَا لَيْتَنِي كُنتُ تُرَابًا، انکار کرنے والے لوگ اس دن کہیں گے کاش کہ ہم اسی ہی مٹی کے ساتھ مٹی ہو جاتے، آج ہم اللہ کے حضور میں کھڑے نہ ہوتے، ہمارے لیے ہی بہتر تھا۔ عزیز طلبہ، سورہ نبا تیسرے پارے کا پہلا جو سورت ہے، اس سورت کے اندر اللہ تعالیٰ پہلے نمبر پر انکار کرنے والوں کو جواب دے رہے ہیں، آخرت کا انکار کرنے والے ان کا جواب دے رہے ہیں۔ نمبر 2 اللہ اپنی تخلیق کا تذکرہ کر رہے ہیں۔ نمبر 3
جب قیامت آئے گی کیفیت کیا ہوگی, دنیا کا نظام اس وقت کیا ہوگا, دنیا کو ہوگا کیا, اس کا تذکرہ. نمبر 4, جہنم میں جانے کے بعد جہنمیوں کے ساتھ کیا صلح کیا جائے گا, کیا معاملہ کیا جائے گا, اس کا تذکرہ. اور اس کے بعد جنت میں جانے والوں کو کیا ملے گا, اس کا تذکرہ. اور آخر میں ایک چیز کو یاد دلایا جا رہا ہے, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کا کام صرف یہ ہے, آپ لوگوں کو ڈرائیے, آپ لوگوں کو بتا دیجیے عذاب آنے والا ہے, اس عذاب سے پہلے آپ توبہ کریں, اس عذاب سے پہلے اللہ کی اطاعت کریں, اور جب وہ عذاب آئے گا اسے کوئی ٹال نہیں سکے گا, اسے کوئی بدل نہیں سکے گا. اللہ فرما رہے اس دن کافر لوگ, انکار کرنے والے لوگ کہیں گے کاش ہم مٹی کے ساتھ مٹی ہی ہو جاتے. اللہ مجھے بھی آپ کو بھی ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہم سب کو فہم قرآن, تدبر قرآن عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ.